بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اس وقت امریکہ میں موجود سابق افغان سفیر عدیل راز نے انتہائی اہم ترین رازوں سے پردہ اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ عدیل راز نے امریکی صحافی جوناتھن سوان کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ اور امریکہ میں موجود افغان سفارت خانہ کو 8 اگست سے ہی پتہ چل گیا تھا کہ اشرف غنی اس وقت اپنے صندوقوں کو، بیگوں کو کابل میں موجود ڈالر منگوا کر بھر رہا ہے اور وہ کسی بھی وقت کابل سے فرار ہو سکتا ہے۔ اشرف غنی ہر صورت وہاں موجود امریکی کرنسی کو اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتے تھے۔ دوستو یاد رکھیے، اس وقت حقیقی ٹی وی نے آپ کو بتایا تھا کہ اشرف غنی پر تو امریکہ کی جانب سے استعفیٰ کے لیے شدید ترین پریشر ہے، لیکن اشرف غنی کو اس وقت بھارت ہر صورت روکنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کسی بھی طرح تم کابل کو چھوڑ کر مت جاؤ۔ اسرائیل کی جانب سے بھی بار بار یقین دہانی ہوتی رہی ہے کہ ہم آپ کو کچھ نہیں ہونے دیں گے، لیکن اندرونی خانہ اشرف غنی ان لوگوں کو بھی سن رہا تھا اور ساتھ ساتھ وہ امریکہ کے ساتھ ایک خفیہ ڈیل بھی طے کر رہا تھا۔ امریکہ ہر صورت چاہتا تھا کہ اشرف غنی استعفیٰ دے اور ایک نئی حکومت بنوانے میں ہماری مدد کرے۔ اشرف غنی امریکہ سے یہ اشورٹی چاہ رہا تھا کہ امریکہ اسے ان کی مرضی کی دولت ساتھ لے کر جانے دے، اور اشرف غنی نے اتنے سالوں میں جو کرپشن کی ہے، امریکہ کی جانب سے اسے کچھ نہ کہا جائے، اسے سوال نہ کیا جائے، اور پوری دنیا میں جو اثاثے بنائے ہیں ان کے بارے میں بھی کسی قسم کی پوچھ گچھ نہ کی جائے۔ امریکہ نے اشرف غنی کو ان سب چیزوں کی یقین دہانی کرواتے ہوئے اسے قائل کیا کہ وہ ہر صورت استعفیٰ دے، جس کے اشرف غنی نے ایک ویڈیو بھی جاری کی تھی، لیکن عین موقع پر اشرف غنی نے استعفیٰ دینے سے انکار کیا اور ڈٹ کر مقابلے کے لیے تیاری کرنے لگا۔ وہ کسی صورت بھی افغان طالبان کو فری ہینڈ دینے کے موڈ میں نہیں تھا، وہ چاہتا تھا کہ افغان طالبان کا ڈٹ کر مقابلہ کرے۔ یہ انہی دنوں کی بات ہے جس کے بارے میں سابق افغان سفیر عدیل راز نے پردہ اٹھاتے ہوئے کہا ہے کہ اشرف غنی فرار ہونا چاہتے تھے، وہ کسی بھی صورت افغانستان میں رکنا نہیں چاہتے تھے، اور ان کے فرار ہونے کی تیاریوں کے بارے میں وہ 8 اگست کو ہی جان چکی تھی کہ اس وقت اشرف غنی اپنے بیگوں کو ڈالر سے بھر رہا ہے اور وہ اپنے ساتھ ڈالر کی ایک بہت بڑی تعداد اپنے ساتھ لے کر جانے کی کوشش میں تھا۔ عدیل راز کا کہنا تھا کہ ان کے فرار ہونے کی اطلاعات کے بارے میں ہم کچھ لوگ ہی جانتے تھے، لیکن یہاں امریکہ کے لیے سب کچھ اچھا چل رہا تھا، سب کچھ ان کے مطابق ہی یہاں کابل میں حرکت محسوس ہو رہی تھی، لیکن کابل کے محل میں بہت کچھ ایسا ہو رہا تھا جس کے بارے میں امریکہ کو بھی جانکاری نہیں تھی، کیونکہ امریکہ تو تیار بیٹھا تھا کہ اس نے ابھی استعفیٰ کے بعد ایک نئی اور بری حکومت کی تشکیل کرنی ہے، اور مزید کچھ ایسی چیزیں تھیں جو امریکہ کرنا چاہ رہا تھا۔ عدیل راز کے مطابق جب امریکہ سمیت پوری دنیا کو ایک انتہائی بڑی خبر سننی پڑی کہ اشرف غنی کابل سے فرار ہو کر ازبکستان پہنچ چکے ہیں، اور اشرف غنی کے اس طرح فرار کا کسی نے بھی نہیں سوچا تھا، دنیا شوق میں تھی، یہاں کابل میں آخر ہو کیا رہا ہے۔ عدیل راز کا کہنا تھا کہ جب دنیا مکمل طور پر پریشان تھی، میں اور چند دوسرے لوگ کسی بھی طرح ان کے فرار سے حیرت میں نہیں تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہی وہ وقت تھا جب اشرف غنی کی طرف سے امریکہ کو تاریخی دھوکہ دیا گیا تھا۔ عدیل راز کا کہنا تھا کہ وہ کسی بھی طرح افغان حکومت کے انڈر کام نہیں کرنا چاہیں گی، اور آج بھی ان کے سفارت خانہ میں سابق افغان جھنڈا لہرا رہا ہے، لیکن جو بائیڈن نے بطور سفیر عدیل راز سے ملنے سے انکار کر دیا ہے، اور وہ اب ان کو افغان سفیر ماننے کو تیار بالکل بھی نہیں ہے۔